فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان ينصركم الله فلا غالب لكم وان يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان للنبي ان يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد بن الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. ہمارے آج کے سبق کی پہلی آیت تو وہ ہے کہ جو بالکل واضح اظہر من الشمس بدیہیات میں سے جن کے بارے میں کسی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں, یہ ہمارے ایمان کا گویا کہ ایک لازمی منطقی نتیجہ. ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اے مسلمانوں اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. ظاہر بات ہے کہ اس سے بڑی بدیہی حقیقت اور کون سی ہوگی, اللہ تو ہر شے پر قادر ہے, وہ علی کل شیء قدیر.
اگر وہ کسی کی پشت پناہی کر رہا ہو، وہ کسی کی مدد کر رہا ہو، تو ظاہر بات ہے کہ پھر کوئی اور طاقت اس پوری کائنات میں ایسی نہیں ہے کہ جو ان کو مغلوب کر سکے۔ اِن یَنصُرکُم اللہ فلا غالب لکم وَاِن یَخذُلکم، لیکن اگر وہ تم سے اپنی مدد سلب کر لے، خذلان کہتے ہیں چھوڑ دینا، اپنی تائید، اپنی نصرت، اپنی توفیق، اپنی مدد سلب کر لینا، اگر اللہ تمہاری پشت پناہی چھوڑ دے، تمہاری مدد سے دستکش ہو جائے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، تو پھر کون ہے وہ جو تمہاری مدد کر سکے گا اس کے بعد؟ ظاہر بات ہے کہ وہ جو ہمارا کلمہ سوم ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، کوئی طاقت ہے ہی نہیں، نہ خیر کی نہ شر کی، جب تک کہ اذن رب نہ ہو۔ تو ظاہر بات ہے کہ اللہ نے اگر دستکشی اختیار فرما لی، تمہاری مدد ترک کر دی، تو پھر ظاہر بات ہے کوئی طاقت دنیا کی ایسی نہیں ہے کہ جو تمہاری مدد کر سکے۔ اس میں ایک حدیث بھی آتی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے، جہاں تک مجھے یاد ہے، اگر میرا حافظہ اس وقت ٹھوکر نہیں کھا رہا، تو حضور نے ان کے دونوں کاندھوں پر اپنے دست مبارک رکھے اور پھر فرمایا، اے میرے بچے، میں تمہیں کچھ کلمات جو ہے تلقین کرتا ہوں، انہیں حفظ کر لو، انہیں حرز جان بنا لو۔ ان میں یہ بات بھی تھی کہ اگر تمام دنیا کے لوگ مل کر تمہیں کوئی نفع اور فائدہ پہنچانا چاہیں، نہیں پہنچا سکتے اگر اللہ کا اذن نہ ہو، اور تمام دنیا کے انسان مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہیں، نہیں پہنچا سکتے اگر اللہ کا اذن نہ ہو۔ یہ لا حول ولا قوت الا باللہ جو ہے، اس کی یہ شرح، اس کی یہ تشریح، اس کا یہ مفہوم ہمارے قلوب و اذہان میں پیوست ہو جانا چاہیے، ثبت ہو جانا چاہیے، جیسے کہ پتھر پر لکیر کہتے ہیں۔ اسی میں وہ دعا جو ہے اکثر جمعوں میں آپ سنتے ہیں، اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واجعلنا منہم واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا معه۔ یہ ہے وہ خذل، خذلان، اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد، اپنی نصرت، اپنی تائید، اپنی توفیق تم سے سلب کر لی، اللہ اگر دستکش ہو گیا تمہاری مدد سے، تو پھر کون ہے؟ اب یہ بڑا انداز ہے جو استفہام انکاری جسے کہتے ہیں، پھر کون ہے، یعنی کوئی نہیں ہے، پھر کون ہے جو تمہاری مدد کر سکے اس کے بعد؟ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اس کا نتیجہ یہ نکلنا چاہیے، یہ فا فل یا توکل، یہ گویا کہ اس چیز کا نتیجہ ہے کہ اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو، ساز و سامان پر نہیں، نفری پر نہیں، تعداد پر نہیں، حالات پر نہیں، بلکہ توکل کل کا کل، کل کا کل، کل کا کل صرف ذات باری تعالیٰ۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس آیت کے بارے میں مزید کوئی تشریح کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو ہمارے ایمان کا، یوں سمجھیے کہ لب لباب ہے، اس کا خلاصہ ہے۔ البتہ اگلی آیت ہے خاصی تفصیل طلب، اس میں کچھ اختلافی آراء بھی ہیں، مضمون بھی مشکل ہے۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، کسی نبی کے شایان شان یہ نہیں ہے کہ وہ کچھ چھپا لے یا چوری کر لے یا دل میں کوئی کینہ رکھے یا کوئی اپنے چاہنے والے اور اپنے ماننے والوں کے ساتھ کوئی بد عہدی کرے، یہ کسی نبی کے شایان شان نہیں ہے۔ میں نے جو مختلف الفاظ استعمال کیے ہیں، یہ مختلف تعبیرات کے اعتبار سے کیے ہیں۔ ما کان لنبینا یغل ومن یغل یأتی بما غل یوم القیامۃ، اور جو شخص بھی کوئی چیز چھپا لیتا ہے یا چوری کرتا ہے یا اپنے دل میں کینے کے طور پر رکھتا ہے، تو وہ اپنا وہ چھپائی ہوئی شے کو لے کر قیامت کے دن حاضر ہو جائے گا، یعنی وہ ریسپانسیبل ہوگا، جواب دہ ہوگا، اکاؤنٹیبل ہوگا، اس سے باز پرس ہوگی۔ سمت وفا کل نفس ما کسبت، پھر یہ کہ ہر زی روح کو، ہر زی حیات کو، ہر جان کو پورا پورا دے دیا جائے گا جو کچھ کہ اس نے کمایا ہوگا۔ توفا، سمت وفا کل نفس ما کسبت، وفا یوفی توفیتن، پورا پورا دے دینا، اوفا یوفی ایفان، یہ بھی پورا پورا کر دینا، تا
توفع یا توفی پورا پورا لے لینا، یہ جو ہے اس لفظ کے جو مختلف معنی بن جاتے ہیں مختلف ابواب میں آنے کی وجہ سے، وہ ضرور سامنے رہنے چاہیے، ورنہ جو قادیانیوں کا ایک دام ہمرنگ زمیں ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، انسان اس کا شکار ہو جاتا ہے۔ وما کان النبی ان یغل، اور کسی نبی کے شایع نشان نہیں ہے کہ وہ کوئی شے چھپا لے یا چوری کر لے یا دل میں کسی کے خلاف کوئی کینہ رکھے۔ ومن یغل یأتی بما غل یوم القیامہ، اور جو کوئی بھی ایسا کرے گا وہ پھر جو کچھ بھی اس نے چھپایا ہوگا، جو کینہ رکھا ہوگا، جو چوری کی ہوگی، اس کے سمیت حاضر ہو جائے گا قیامت کے دن۔ ثم توفی کل نفس ما کسبت، پھر ہر نفس کو ہر جان کو پورا پورا بھرپور دے دیا جائے گا جو کچھ کہ اس نے کمایا ہوگا۔ وہم لا یظلمون، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، ان کی کوئی حق تلفی نہیں ہوگی۔ سب سے پہلے تو یہ کہ عام تراجم میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں، اور کوئی حواشی بھی مختصر یا عام تفاسیر میں بھی، یہاں ایک واقعہ نقل کر دیا گیا ہے اور اس کے حوالے سے اس آیت کی تشریح ہوتی ہے، حالانکہ وہ واقعہ بھی جو بیان ہو رہا ہے وہ ترمذی شریف میں ہے۔ ایک واقعہ ہے کہ مال غنیمت میں سے کوئی ایک شے گم ہو گئی تھی، کوئی چادر تھی یا تلوار تھی۔ اب جب وہ کہیں نہیں ملی تو لوگوں میں سے کچھ نے کہا وہ حضور نے لے لی ہوگی۔ کہنے کا تو انداز یہ تھا کہ حضور نے رکھ لی، کوئی بات نہیں، اپنے لیے رکھ لی ہوگی، لیکن اس میں ایک طرح سے گویا کہ حضور کی نیت پر، حضور کے طرز عمل پر اور آپ کا جو بھی رویہ تھا اس پر ایک تنقیص تھی، ایک تعریض تھی، ایک اعتراض تھا، ایک طعن تھا۔ تو گویا کہ اس کی وضاحت کے لیے یہ آیت نازل ہوئی۔ اب میرے نزدیک یہ صرف اصل میں جو ہمارے مفسرین کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی واقعہ شان نزول کے سلسلے میں مل جائے تو بس اسی واقعے کو لے کر ٹانک دینا ہر جگہ پر، یہ ایک عام عادت ہے۔ حالانکہ یہ غزوہ احد کا تذکرہ ہو رہا ہے، غزوہ احد میں کسی مال غنیمت کا تذکرہ سرے سے آیا ہی نہیں۔ معاملہ جو ہے غزوہ بدر کا، وہ اگر کوئی واقعہ ایسا ہوا بھی تھا تو ایک سال قبل کا تھا، اس کا یہاں پر ذکر جو ہے وہ بے معنی ہے، وہ اگر ہوتا تو وہ سورہ انفال کے اندر اس کا تذکرہ ہوتا۔ اس اعتبار سے اگرچہ یہ واقعہ اکثر نے نقل کر دیا ہے، لیکن یہ میرے نزدیک بھی اور بہت سے حضرات کے نزدیک بھی یہ قابل قبول نہیں ہے، یہ تعبیر اس کی، یہ تشریح درست نہیں ہے۔ جہاں تک حضرت شیخ الہند نے تعبیر کی ہے وہ بڑی میرے دل کو لگی ہے، ویسے مولانا امین احسن اصلاحی صاحب کی تعبیر بھی بہت ہی وقیع ہے۔ حضرت شیخ الہند نے تعبیر کی ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اس سے پہلے جو آیت ہے اس میں حضور کو حکم دیا گیا ہے کہ جن جن سے کوتاہیاں صادر ہوئی ہیں اس غزوہ احد میں، اے نبی آپ انہیں معاف کر دیا۔ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، آپ انہیں معاف کر دیجئے اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے بھی استغفار کیجئے اور ان کو اپنے مشوروں میں شریک کیجئے۔ یہ نہیں کہ انہیں اب آپ نظر انداز کر دیں کہ اس سے تو یہ غلطی ہو گئی تھی یا اس سے تو فلاں کام ہو گیا تھا، یہ تو اس وقت جو ہے ان کے قدم ڈگمگا گئے تھے، بنو حارثہ اور بنو سلمہ دو گھرانے ایسے تھے کہ جب عبداللہ ابن ابی 300 آدمیوں کو لے کر واپس ہو گیا تو اس وقت وقتی طور پر ان کے قدموں میں بھی لغزش پیدا ہوئی، وہ بھی کچھ گھبرا گئے تھے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو ثبات عطا فرما دیا، وہ جم گئے۔ یہ تذکرے ہم پڑھ چکے ہیں۔ پھر یہ بھی میں آپ سے عرض کر چکا ہوں، کچھ لوگ پھر اس افراتفری میں میدان چھوڑ کر بھاگ گئے۔ میں نے پچھلی مرتبہ اس زمین میں تذکرہ کیا تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کا بھی، تو ہمارے ایک ساتھی اور قابل احترام ساتھی ہیں، وہ میرے پاس آئے تھے کہ میں نے آج تک کسی تفسیر میں اور کسی سیرت میں یہ نہیں دیکھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی آیا ہو۔ تو ان کے جذبات کی میں نے قدر کی، میں بھی چونکا، مجھے یاد تھا کہ میں نے پڑھا ہوا ہے، فوری طور پر کوئی حوالہ میرے سامنے نہیں آیا، لیکن یہ کہ میں آج کے درس کے لیے کل جب کچھ تفاسیر دیکھ رہا تھا تو مجھے قول مل گیا۔ یہ بخاری کی روایت ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کچھ لوگوں نے تنقیص کی حضرت عثمان کی اور کچھ اور صحابہ کی کہ وہ احد کے دن میدان جنگ سے پیٹھ دکھا کر بھاگ گئے تھے۔ اس پر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اللہ انہیں معاف کر چکا ہے، پھر تمہیں کہاں سے حق پہنچتا ہے کہ تم ان کے اوپر زبان طعن دراز کرو۔ تو یہ واقعہ جو ہے وہاں حوالہ یہ ہے، معارف القرآن مفتی محمد شفیع صاحب کی جو تفسیر ہے اس کی جلد دوم میں اس آیت کے تحت آپ کو وہ واقعہ مل جائے گا۔ تو شیخ الہند کی تعبیر یہ ہے کہ حضور سے یہ کہا گیا کہ آپ معاف کر دیجئے تو حضور نے معاف تو کر دیا، لیکن جیسا کہ عام طور پر ہوتا ہے
فرض کیجئے کہ مجھے آپ سے کوئی دکھ پہنچا ہے, ٹھیک ہے آپ نے کہا جی مجھے معاف, میں نے معاف, کچھ نہ کچھ میرے دل پر اثر رہ جاتا ہے, کچھ اس کے اندر جو ہے کچھ لاگ لپٹ, کچھ کینا, کچھ جو ہے وہ چیز طبیعت کے اندر باقی رہ جاتی ہے. تو اندیشہ یہ ہوا صحابہ کو جن سے یہ خطائیں ہو گئی تھیں, بڑی بڑی خطائیں تھیں, یہ میدان جنگ چھوڑ کر چلے جانا ظاہر بات ہے کہ یہ بھی کوئی چھوٹی معمولی غلطی تو نہیں ہے, معمولی خطا نہیں ہے. اور یا یہ کہ اور اسی طرح کے معاملات کہ کچھ لوگوں نے جو ہے جنگ سے ہی ہاتھ کھینچ لیا, اور اس میں حضرت عمر جیسے آدمی بھی ہے کہ تلوار پھینک کر بیٹھ گئے کہ اب جب حضور کا انتقال ہو گیا اب کس کے لیے ہمیں جنگ کرنی ہے, جبکہ پھر ایک صحابی نے کہا کہ اگر حضور نے اس مقصد کے لیے جان دے دی ہے تو پھر ہمیں جینے سے کیا حاصل ہے, پھر تو ہمیں بھی جان دے دینی چاہیے. تو پھر وہ اٹھے, انہوں نے بھی اپنی تلوار اٹھا لی. تو وقتی طور پر اس وقت جو حالات ایسے تھے, اعصاب متاثر ہوئے, طبیعتوں کے اوپر جو ہے اس کے گہرے اثرات مترتب ہوئے, تو اس کی وجہ سے کچھ کیفیات ہو گئی. اب ان کو معاف تو کر دیا گیا, لیکن ہو سکتا ہے ان لوگوں کے دلوں میں یہ خیال ہو کہ حضور کے دل میں تو ضرور مجھ سے کچھ نہ کچھ کدورت یا کچھ میری طرف سے میل, چلیے کدورت کا لفظ میں بھی بہت سخت ہے, کہ میری طرف سے کوئی میل رہ ہی جائے گا. اس چیز کا ازالہ کیا جا رہا ہے کہ نہیں, نبی کے شایان شان یہ نہیں ہے. جب اس نے معاف کیا تو صاف دل سے معاف کیا ہے, اب اس کے اندر کوئی ریزیڈول ایفیکٹ نہیں ہے, تمہاری طرف سے کوئی میل اس کے دل میں اب نہیں ہے, اس کا کوئی اندیشہ نہ کرو. نبی کے شایع نشان یہ نہیں ہے کہ وہ کہے کچھ اور اس کی باطنی حقیقت کچھ اور ہو. تو یہ معنی اس کے جو ہے یہ مجھے بہت عمدہ لگے ہیں حضرت شیخ الہند کے. ویسے یہ بات جو کہی ہے مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے بھی, وہ بھی بڑی وقی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اصل میں کچھ لوگوں نے اس طرح کی باتیں کی تھیں, کی ہوں گی, کی تھیں کے لیے تو کوئی ثبوت ہمارے پاس نہیں ہے, کی ہوں گی کہ دیکھیں یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے آئے, ہم نے انہیں پناہ دی, اب یہ اپنی حوصلہ مندیوں میں ہمیں گویا کہ بطور چارہ استعمال کر رہے ہیں. ہماری جانیں ہماری ہیں, جا رہی ہیں, لیکن یہ کہ در حقیقت یہ اپنی حکومت قائم کرنے کے لیے یا اپنا ایک اقتدار برپا کرنے کے لیے, اپنے لیے ایک فتح مندی حاصل کرنے کے لیے جو اپنی حوصلہ مندی ہے, جس کے لیے انگریزی کا بہترین لفظ ہے ایمبیشن, اپنی پرسنل ایمبیشنز کے تحت یہ ہمیں ہماری جو جانے ہیں تو ان کو جو ہے وہ بھیڑ چڑھا رہے ہیں اس طرح کی بات, تو گویا کہ یہ بھی ایک طرح کی لوگوں کے ساتھ بدخواہی کا معاملہ. یہ ایک بات جو ہے اس کا جواب دیا جا رہا کہ نہیں, قطعاً نہیں, اس چیز کو ذہن سے نکال دو, کسی نبی کے شایع نشان یہ نہیں ہے. لفظ غل قرآن مجید میں سورہ حشر میں آیا ہے, وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا, اے اللہ ہمارے دلوں میں اہل ایمان میں سے کسی کے لیے کوئی کینا, کوئی لپٹ, کوئی تکدر یہ نہ پیدا ہونے دے. اہل ایمان کے لیے ہمارے دل صاف رہے, ہمارے دل جو ہے آئینے کی طرح صاف رہے, ان کی طرف سے کسی کے لیے بھی کوئی کینا نہ آئے. تو اس اعتبار سے یہ ایک مفہوم بھی ہے اس آیت کا, اور یہ بات بھی دل کو لگتی ہے. جو حالات ہوتے ہیں دنیا میں جس طور سے ہوتے ہیں اور جس طرح کی پھر باتیں بنتی ہیں, منافقین نے جس طریقے کے تبصرے کیے ہوں گے کہ یہ تو در حقیقت ایٹ دی کاسٹ آف اور لائفز, وہ جو اپنے ایک مشن کو پورا کرنا چاہ رہے ہیں یا اپنی کوئی ایمبیشنز پورا کرنا چاہ رہے ہیں, اس میں در حقیقت وہ ہماری جانیں جو ہیں وہ ان کو بطور چارہ استعمال کر رہے ہیں. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. تو یہ دو مفہوم مجھے زیادہ لگتے ہیں میرے دل کو. البتہ جہاں تک وہ چوری کا معاملہ ہے, یہ اتنی گھٹیا بات جو ہے کوئی شخص کہہ ہی نہیں سکتا تھا حضور کے لیے کہ کوئی چوری آپ نے کر لی ہے, کوئی مال غنیمت میں سے کوئی چیز چھپا لی ہے. یعنی اتنا فرق ہے حضور کی ذات مبارکہ میں اور اس الزام میں کہ کوئی مناسبت بنتی نہیں ہے اس کی. ہاں غزوہ بدر میں ہو سکتا ہے کسی شخص کی زبان سے نکل گیا, اور اس میں نکلنے میں نیت بھی ہو سکتی ہے کہ کوئی بات نہیں, ابھی تو قانون بھی تو نہیں آیا تھا نا کہ مال غنیمت کا قانون کیا ہے, تقسیم کیسے ہوگی. تو اگر اس وقت کسی نے سمجھا کہ حضور نے شاید اپنے لیے رکھ لی ہو وہ چادر یا وہ تلوار جو ہے, تو اس میں کوئی ایسی بدنیتی والی بات یا چوری والی بات بھی نہیں, اس لیے کہ قانون تو اس کے بعد نازل ہوا ہے, جنگ کے بعد جو ہے کہ اس کا جو مال غنیمت ہے اس کا خمس جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے یعنی بیت المال کے لیے ہے, اور باقی چار حصے جو ہیں وہ تمام جو ہیں مجاہدین میں تقسیم ہو جائیں گے. جو پیدل ہے اس کے لیے اکیرا, اور جو سواری والا ہے گھوڑے والا یا اونٹ والا اس کے لیے دوہرا. تو یہ قانون بعد میں نازل ہوا, تو اس اعتبار سے اس وقت اگر یہ بات ہوتی تو یقیناً اس کے اندر جو ہے وہ اتنا فصل نہیں تھا. لیکن یہ کہ اس موقع پر اس طرح کی کسی بات کا آنا اس کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. البتہ یہ دو توجیہات ہیں ان میں سے, بلکہ میری جو توجیہ مجھے جو توجیہ زیادہ دل کو لگتی ہے وہ حضرت شیخ الہند کی ہے رحمۃ اللہ علیہ. وما کان لنبی ان یغل,
وَمَنْ يَغْلُلْ يَعْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور وہ اس غل کا لفظ جو سورہ حشر میں آیا ہے، القرآن یفسر بعضہ بعضا کے اعتبار سے، تو یہ اس کے ساتھ زیادہ مناسبت رکھنے والا مفہوم ہے کہ دل میں کدورت رکھے، یہ نبی کے لیے جو ہے جائز نہیں، شایع نشان نہیں ہے. عام آدمی کا ہو جاتا ہے، کسی شخص سے آپ کو صدمہ پہنچا ہو، آپ نے کہا اچھا بھائی میں معاف کرتا ہوں، لیکن یہ کہ دل پوری طرح صاف نہ ہو، یہ عام آدمیوں کے ساتھ تو ہو جاتا ہے. لیکن ماں کانا لے نبی نہ یغل، نبی کے شایع نشان یہ نہیں ہے، نبی کی شخصیت جو ہے بہت بلند و بالا ہوتی ہے، لہذا اس کے بارے میں ایسے کسی گمان کو اپنے ذہن کے قریب بھی مت پھٹکنے دو. افمن تبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ وماواہ جہنم، تو کیا بھلا وہ شخص جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کو اپنا مقصود بنا لیا ہے، پیروی کر رہا ہے، اس کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، وہ شخص اس شخص کے مانند ہو جائے گا کہ جو لے کر لوٹا ہے اللہ کے غضب کو، جس نے کمایا ہے اللہ کا غصہ. وماواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، وہ بئس المصیر، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یعنی یہ دو کردار اب نکھر کر آ گئے ہیں اس جنگ کے نتیجے میں. جو آزمائش تھی، وہ تمہیز کا لفظ جو میں بار بار واضح کر چکا ہوں، اللہ نے چھانٹی کر دی. پہلے چھانٹی کر دی کہ یہ منافق اور یہ مسلمان، اور اس کے بعد مسلمانوں میں سے بھی وہ کہ جن کے ایمان کامل تھے، اور جن کے اور وہ لوگ کہ جن کے ایمانوں میں ابھی کچھ تھوڑی بہت جو ہیں، کوئی نہ کوئی اس میں کوئی دنیا کی زندگی یا مال اس کی کوئی طلب یا دنیاوی فتح حاصل کرنے کا یہ کوئی اگر اس کے اندر شائبہ موجود ہے. تو یہ چھانٹی جو ہے وہ ہو گئی ہے، اب بالکل واضح ہو چکا ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی. ہم درجات عند اللہ، یہ لوگ ہیں کہ جن کے علیحدہ علیحدہ مقامات ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک. واللہ بصیر بما تعملون، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اسے خوب دیکھ رہا ہے، اس کے علم میں ہے ہر شے، ایک ایک ماشا رتی تولا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا حساب کتاب ہو جائے گا. اب جو آیت آئی ہے یہ وہ آیت ہے کہ جو مضمون کے اعتبار سے دو مرتبہ سورہ بقرہ میں آ چکی ہے، اس اعتبار سے ذرا مناسبت بھی ہے کہ سورہ بقرہ دوہری ہے تعداد آیات کے اعتبار سے اس سورہ آل عمران سے. یہ آپس میں بہنیں بھی ہیں، اسے ہم جوڑا بھی کہتے ہیں، نسبت زوجیت بھی ہے ان دونوں میں. پھر یہ کہ بہنیں بھی ہم کہہ سکتے ہیں، حدیث میں اخوات کا لفظ آیا ہے، شیبتنی ہود و اخواتہا، مجھے سورہ ہود اور اس کی بہنوں نے بوڑھا کر دیا ہے. تو اس میں یہ کہ وہ چونکہ 40 رکوعوں پر مشتمل ہے، یہ 20 رکوعوں پر مشتمل ہے، تو گویا کہ وہاں یہ مضمون دو دفعہ آیا، یہاں ایک دفعہ آیا. لیکن یہاں کے الفاظ جو ہیں وہ بہت جامع ہیں اور بہت گمبھیر الفاظ ہیں، بہت پرشان اور پرشوکت الفاظ ہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے تو بہت بڑا احسان کیا ہے اہل ایمان پر. اس بعث فیہم رسولا من انفسہم، جبکہ اٹھایا ہے ایک رسول انہی میں سے، ان کی اپنی جانوں میں سے. یعنی یہ رسول کون ہے؟ بشر ہے، وہ بھی بشر ہے، یہ بھی بشر ہے. یہ رسول کون ہے؟ عرشی ہے، ہاشمی ہے، یہ بنو اسماعیل میں سے ہے، جس میں سے یہ لوگ بھی ہیں، اس اعتبار عرب ہے، جو کہ یہ عرب ہیں. گویا کہ ہر طرح سے انہی میں سے، کوئی اجنبی نہیں ہے، کوئی باہر سے آیا ہوا نہیں ہے، جس کے سابقہ زندگی کا کوئی ہمیں علم نہ ہو، جس کے سابقہ کردار سے ہم واقف نہ ہوں، تم ہی میں سے، تمہارے ہی ماں باپ، پیدا ہوا، پلا بڑھا، اس کا بچپن لڑکپن اور اس کی پھر نوجوانی جوانی، اور اس کے بعد تمہاری ساری زندگی 40 برس تمہاری نگاہوں کے سامنے گزری ہے. جب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں اس وقت تو یوں سمجھیے کہ 54-55 برس ہو گئے تب، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو تمہارے نگاہوں کے سامنے ہے. تو اللہ نے تم ہی میں سے ایک شخص کو اٹھایا ہے، جو تم ہی میں سے، من انفسہم، من ہم نہیں ہے، من ہم کا لفظ آتا سورہ جمعہ میں، ہو الذی بعث فی الامیین رسولا من ہم، وہ من ہم بھی کافی ہے، لیکن یہاں زور دینے کے لیے من انفسہم، خاص ان کے اپنے اندر سے اٹھایا ہے اللہ نے اپنے رسول کو. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، وہ کیا کرتا ہے؟ یہ چار الفاظ جو ہیں جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ بیان کیا، نہایت اہم ہیں، اس لیے کہ حضور کا مشن تھا اللہ کے دین کا غلبہ. اللہ کے دین کے غلبے کے لیے ایک جد و جہد انقلابی درکار ہے، جس میں تصادم کا مرحلہ بھی آئے گا، جس میں جانیں دینی پڑیں گی، جس میں یقیناً مقابلہ ہوگا. اس کے لیے سرفروش چاہیے، اس کے لیے وہ لوگ چاہیے جو سروں سے کفن باندھ لیں. اس کے لیے وہ کہاں سے آئیں گے؟ لوگ کیسے تیار کیا جائے انہیں؟ وہ آسمان سے نہیں ٹپکیں گے، اللہ تعالیٰ جو ہے انہیں کہیں زمین سے پھاڑ کر نہیں نکال دے گا، جیسے قیامت کی علامات میں سے ہے کہ زمین پھٹے گی اور ایک جانور نکلے گا، دابت الارض، اور وہ گواہی دے گا. اس طرح سے تو نہیں آئیں گے، وہ تو اپنی دنیا آپ پیدا کر، اگر زندوں میں ہے تو اپنی دنیا آپ کیسے پیدا کریں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم
آپ کے پاس تو کوئی امت نہیں تھی، آپ تنہ تنہا کھڑے ہوئے ہیں، آپ تو امیین میں پیدا ہوئے جو نہ نبیوں سے واقف، نہ رسولوں سے واقف، نہ کوئی کتاب، نہ کوئی شریعت. توحید کا نام وہ لیتے تھے کہ ہم حنیفی ہیں اور ابراہیم کے دین پر ہیں، لیکن یہ کہ وہ بت پرستی بدترین شکل کے اندر ان کے ہاں موجود تھی. تو اس حوالے سے انہوں نے خود اس میں سے ایک جماعت پیدا کی، اپنے آوان و انصار خود پیدا کیے، اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ایک پرندہ اپنا گھونسلہ بناتا ہے تو ایک ایک تنکا لے کر آتا ہے اپنی چونچ میں، ایک ایک تنکا. بعد میں آپ کو بنا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن اس پہ کتنی مشقت اس کی ہوئی ہے، اس لیے کہ ایک سے زیادہ تنکا تو وہ لا ہی نہیں سکتا، اس کے پاس ذریعہ ہی نہیں ہے. تو جس طریقے سے حضور نے 10 برس میں بمشکل 125 آدمی جمع کیے، جس میں اتنی مشقت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی یہ کہنا پڑا ہے، اللہ اتنا اے ہمارے نبی اے رسول اتنی مشقت نہ جھیلیے، ہم نے آپ پر یہ قرآن جو ہے اس لیے نازل نہیں کیا تھا کہ آپ اس طرح کی مشقت میں مبتلا کریں، اپنے آپ کو کر لیں، آپ ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، آپ نے حق ادا کر دیا، بات واضح کر دی، دفع کیجئے، ان کو جانے دیجئے، جہاں جانا چاہتے ہیں جائیں، جس گڑھے میں گرنا چاہتے ہیں گرے، آپ اس میں فکر کیوں کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس رنج میں ہلاک کر دیں گے. فَلَعَلَّكَ بَاقِعٌ نَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. اس درجے یوں سمجھیے کہ دل سوزی کے ساتھ، دل گیری کے ساتھ، اور صبح و شام اور رات کو کھڑے ہو کر پھر ایک ایک کا نام لے کر دعائیں کرنی اللہ کی جناب میں کہ اللہ فلاں کو تو ضرور میری جھولی میں ڈال دے. اس مشقت کے باوجود بمشکل 125-150 آدمی جو ہے، 10 برس کی محنت. تو اس اعتبار سے، لیکن وہ محنت کس طور سے ہوئی ہے، وہ ہے یہ چار الفاظ جو بہت اہم ہیں. اور یہ چار دفعہ قرآن میں آئے، 2 دفعہ سورہ بقرہ میں، حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی دعا، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم. پھر اس دعا کی قبولیت کا اعلان ہو گیا. یہ تو 15واں رکوع تھا، پھر یہ 18ویں رکوع کے اندر آ گئی بات. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ. اور پھر تیسری مرتبہ یہاں آ رہا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یقیناً اس سے پہلے تو وہ کھلی گمراہی میں تھے. یہ قریش، یہ مکے کے لوگ، یہ عرب کے لوگ کھلی گمراہی کے اندر مبتلا تھے. لہذا ان کو اس گمراہیوں میں سے نکالنا کوئی آسان کام تھا، جان جوکھوں کا کام تھا. یہ لانا ہے جوئے شیر کا، اس میں سے یہ اللہ کے رسول نے محنت کی ہے. پھر چوتھی مرتبہ یہ سورہ جمعہ میں آیت آئی ہے، هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. بین ہی یہی الفاظ آئے ہیں پھر، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. تقریباً پوری آیت جو ہے جو کی تو ریپیٹ ہوئی. اس میں صرف اس وقت میں اس میں تو چونکہ میرا مکمل مضمون جو ہے موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت اور آپ کا بنیادی طریقہ کار. طریقہ کار کو میں نے 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک ہے انقلابی جد و جہد، ایک ہے اس انقلابی جد و جہد کے لیے افراد کار، مین پاور فراہم کرنا. وہ 313 جو تھے میدان بدر میں، وہ کہاں سے آئے تھے، کس طور سے آئے تھے، کس محنت کے نتیجے میں آئے تھے، کیسے ان کی تربیت ہوئی تھی، یہ ہے اصل شے. جیسے کہ اکبر الہبادی نے کہا ہے کہ خدا کے کام دیکھو بعد کیا ہے اور کیا پہلے، نظر آتا ہے مجھ کو بدر سے غار حرا پہلے. وہ غار حرا جو ہے وہ بدر سے 15 سال پہلے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جا کر غار حرا میں بیٹھتے تھے، تفکر و اعتبار کرتے تھے، اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھو. وہ بھی ایک مرحلہ تھا، وہ بھی اسی کام کی تیاری تھی. اور پھر 13 برس تک مکے میں جو تیاری ہوتی رہی ہے، وہ ان چار الفاظ کے حوالے سے. اس کی بہترین تعبیر یہ ہے کہ دیکھیے، قرآن کے ذریعے سے سلیم الفطرت لوگوں کو کھینچ لیا. قرآن ایک مقناطیس کے مانند ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بھی کئی دفعہ عرض کیا ہے، آپ کے علم میں ہوگا کہ جب ہائی اسکول میں داخل ہوئے 5ویں جماعت میں سائنس کا مضمون ہم نے لیا، تو پہلا تجربہ جو تھا پریکٹیکل، وہ کیا کرایا گیا کہ ایک مکسچر ہے لوہ چون، آئرن فائلنگز، یعنی لوہے کے ذرات. جیسے کہیں یہ خراج کی مشین ہوتی ہے تو آپ دیکھتے تھے کہ نیچے لوہے کے وہ جو ہیں وہ ذرات جو ہیں وہ گرتے رہتے ہیں، ان کو وہاں سے لے لیجئے. اور لکڑی کا برادہ، ترخان کے یہاں جہاں آرا چل رہا ہو وہاں پہ وہ برادہ جو بن رہا ہے وہ لے لیجئے. اس برادے کو اور اس لوہ چون کو آپس میں ملا دیں، اب علیحدہ کریں، اس کو کیسے کریں گے؟ اب ایک ایک برادے کا حصہ اٹھائیں، ایک ایک جو ہے وہ لوہے کا جو ہے وہ ذرہ اٹھائیں، تو قیامت ہو جائے گی، کیسے کریں گے؟
تو بتایا گیا ایسا کرو کہ ایک میگنیٹ لے لو مقناطیس, اسے اس میں گھماؤ پھراؤ, لوہا سارا کا سارا چپک جائے گا میگنیٹ کے ساتھ, برادہ رہ جائے گا, بڑی آسانی سے الرجی ہوگی. بعد ہی یہی معاملہ ہے کہ معاشرے کے اندر لوگ ایسے تھے جن کی طبیعت میں ابھی سلامتی کچھ نہ کچھ تھی. ابو بکر صدیق جیسے لوگ بھی تو موجود تھے جنہوں نے کبھی بھی کسی بت کو سجدہ نہیں کیا, وہ موحد ہیں, پیدائشی طور پر موحد ہیں. حضرت عثمان کا معاملہ بھی یہی ہے. ان سے پہلے جو حضرت سعید ابن زید جو ہیں, جو کہ عشرہ مبشرہ میں سے, ان کے جو والد تھے زید, حضور پر وحی کی آمد سے پہلے ان کا انتقال ہو گیا ہے, لیکن وہ بھی موحد کامل تھے, اور وہ کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر یہ کہتے تھے کہ اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں, کیسے کروں مجھے پتہ نہیں ہے, کیسے تیری بندگی کروں. تو یہ لوگ تھے. پھر کچھ ایسے بھی لوگ تھے کہ جن کے اندر سلامتی بھی تھی لیکن کچھ اوپر پردے بھی آ گئے تھے, کچھ اوپر جو ہے گرد و غبار بھی آ گیا تھا آئینہ قلب کے اوپر. کچھ لوگ ایسے تھے جو اندر سے بالکل سیاہ ہو چکے تھے, جن کے قلوب اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے. اب ان کو علیحدہ علیحدہ کرنا, چھانٹی کرنا, تو قرآن وہ میگنیٹ تھا. یتلو علیہم آیات, یہی وجہ ہے کہ حضور جہاں گئے قرآن پڑھ کر سنایا, جہاں قرآن پڑھ کر سنایا, جو سلیم الفطرت لوگ تھے وہ کھینچ کر آ گئے. وہ میگنیٹ تھا, اس نے اس کو کھینچ لیا. کچھ لوگوں کے دلوں پر پردے تھے, آہستہ آہستہ انہیں کچھ وقت لگ گیا ان پردوں کے ہٹنے میں, گرد و غبار کے صاف ہونے میں کچھ وقت لگ گیا, لیکن قرآن ہی ہے جو کھینچ کر لایا ہے. اس قرآن مجید کے ذریعے سے انہوں نے پہلے لوگوں کو یوں سمجھیے کہ انقلاب کے لیے ریکروٹ کیا, بھرتی کیا. پہلے یہ بھرتی ہوئی ہے تو آگے چل کر پھر ان کی ٹریننگ ہے. ان کی ٹریننگ اب کیا, تزکیہ, انہیں پاک کرنا. جیسے جیسے اب ان کے اندر ایمان گہرا ہوتا جائے گا, ان کے اندر جو ہے اللہ پر یقین, آخرت کا یقین گہرا ہوتا جائے گا, جو برے اعمال ہیں, جو برے خیالات اور برے نظریات اور غلط تصورات کی بنیاد پر ہوتے ہیں, ظاہر بات ہے جیسے ایک درخت ہے, درخت کے اوپر پتے لگے ہوئے ہیں, ان پتوں کو غذا کہاں سے آ رہی ہے؟ زمین سے غذا آ رہی ہے, جڑوں کے ذریعے سے, اور اس درخت کے ذریعے سے, اس کے تنے کے ذریعے سے پھر ہر پتے تک پہنچ رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر یہ غذا کاٹ دی جائے تو پتا ختم ہو جائے گا, مر جائے گا. تو یہ غلط خیالات اور نظریات کے سوتے جو ان کے اندر چل رہے تھے, عقائد, کوئی مرنے کے بعد کوئی زندگی وندگی نہیں, کچھ نہیں ہے جی, کھاؤ پیو عیش کرو, ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری, بابر بحیش کوش کہ عالم دوبارہ نہیں. اب اس کی وجہ سے جو ان کا طرز عمل تھا, جب ان کے دلوں میں ایمان باللہ, ایمان بالآخرت, ایمان بالرسالت جاگزی ہو گیا, تو زمین و آسمان کا فرق واقع ہو گیا. اب وہ اندر سے جو غلط اعمال کو غذا مل رہی تھی وہ ختم ہو گیا, لہذا پت جھڑ کے پتوں کی طریقے سے وہ جھڑتے چلے گئے, جیسے کہ پتے خود بخود جھڑ جاتے ہیں. اب وہ پتے جو ہیں جھڑ رہے ہیں برے اعمال, یہ تزکیہ ہے. اس کے بعد اب وقت تیار ہو گئی زمین کہ اب یہاں پر بیج ڈالا جائے. وہ بیج کیا ہے؟ احکام, یعلمہم الکتاب والحکمہ. احکام کا جہاں معاملہ قرآن میں آتا ہے, لفظ کتاب کے حوالے سے آتا ہے, کتب علیکم الصیام, کتب علیکم القتال, کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا للوصیہ, یہ تمام الفاظ. ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا, یہ کتاب ہے. ویبلغ حتی یبلغ الکتاب اجلہ, یعنی یہ کہ جب تک عدت پوری نہ ہو جائے اس وقت تک, ظاہر بات ہے کہ عورت دوسرا نکاح نہیں کر سکتی. ہاں, کوئی اشارے کنائے سے آدمی کہہ سکتا ہے کہ میں آپ سے نکاح کا خواہش مند ہوں, ٹھیک ہے, آپ کی عدت جب پوری ہو جائے گی تو پھر ہم نکاح کر لیں گے, اشارے کنائے کی حد تک, لیکن باقاعدہ نکاح کی اجازت نہیں ہے جب تک کہ عدت پوری نہ ہو جائے. حتیٰ یبلغ الکتاب, ہو جب تک کہ قانون جو ہے اللہ کا اس کی مدت پوری نہ ہو جائے. وہاں لفظ کتاب آیا ہے, تو کتاب ہے احکام کے لیے, عوامر اور نواحی کے لیے. اور پھر آخری درجہ جو ہے تعلیم و تربیت نبوی کا, وہ حکمت ہے, وہ اصول معلوم ہو جائیں, انڈر لائنگ پرنسپلس. ایک حکمت ایمانی ہے اور ایک حکمت احکام ہے. احکام کے اندر کیا حکمتیں ہیں, آپس میں ان کے ڈانڈے کیسے ملتے ہیں, کیسے ان کی چوڑیں آپس میں فٹ بیٹھی ہوئی ہیں. جب انسان کو یہ باطنی بصیرت حاصل ہو جاتی ہے تو گویا کہ اب اس کے لیے احکام پر عمل کرنا بہت آسان ہو جاتا. ایک تو یہ کہ آپ نے کہا جا کرو یہ, باقی یہ کہ آپ کو کچھ نہیں بتایا گیا کہ اس کے کرنے میں آپ کے لیے فائدہ کیا ہے, یا آپ اس قابل ہی نہیں ہیں ابھی کہ آپ سمجھ سکیں کہ فائدہ کیا ہے. تو گویا کہ ایک جبر کے تحت آپ وہ کام کریں گے, ایک مجبوری ہوگی, ایک حکم ہے, ایک بوجھ ہے. لیکن اگر آپ کو یہ معلوم ہو جائے اور آپ میں استعداد ہو کہ اس میں میری حکمت ہے, اس میں میرا فائدہ ہے, اس میں تو یہ چیزیں ہیں, یہ منفعتیں ہیں, یہ مصلحتیں ہیں میری, اب اس پر عمل آپ کا جو ہے وہ بہت ہلکا ہو جائے گا. اب اس کے اندر عمل کرنے میں آپ کو مجبوری کا احساس نہیں ہوگا. تو یہ ہے حکمت. وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, جسے حکمت عطا ہو جائے اسے تو گویا کہ بہت بڑا خیر عطا کر دیا گیا. حکمت جو ہے یہ چوٹی ہے.
چنانچہ تین مقامات پر آخری بات حکمت آئی ہے، اگرچہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی دعا میں یہ پہلے آ گیا ہے، تزکیہ بعد میں آیا ہے، لیکن تینوں مقامات پر جہاں اللہ کی طرف سے بات آئی ہے، 18واں رکوع سورہ بقرہ کا، اور یہ جو ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں یہ غالباً 17واں رکوع ہے سورہ آل عمران کا، اور پہلا رکوع سورہ جمعہ کا، تو تینوں جگہ پر حکمت آخر میں ہے، تلاوت آیات نمبر 1، تزکیہ نمبر 2، تعلیم کتاب نمبر 3، تعلیم حکمت نمبر 4۔ تو گویا کہ جسے میں کہا کرتا ہوں عام طور پر، جیسے عربی مدارس میں ہوتا ہے، فارغ التحصیل تو ہو گئے آپ، اب آپ درجہ تخصص میں داخل ہو رہے ہیں، تخصص فی الحدیث، تخصص فی التفسیر، تخصص فی الفقہ۔ تو حضور کی تعلیم و تربیت کا جو درجہ تخصص ہے وہ ہے تعلیم حکمت، اور یہ حکمت سب سے بڑی شے ہے۔ ومن اوتی یوت الحکمت من یشاء، اللہ جس کو چاہتا حکمت عطا کرتا ہے، ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، جسے حکمت عطا ہو گئی اسے تو خیر کثیر مل گیا۔ اس پروسیس سے حضور نے وہ جماعت تیار کی، اس کی تربیت کی، اس کے اندر خالص للہیت پیدا کی، ان کا مقصود و مطلوب آخرت بن گئی، دنیا نہیں۔ تو ان لوگوں کو پھر آپ میدان میں لائے ہیں، ایسے ہی نہیں، ہجوم میں سے پکڑ کر نہیں، کوئی تنخواہ پر لے کر جو ہے ریکروٹمنٹ نہیں تھی، بلکہ یہ کہ اس مشن، یہ ان کی زندگی کا مقصد بن گیا کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیے، یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے، یہ مضمون قرآن میں 4 دفعہ آ رہا ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ جن حضرات کو زیادہ دلچسپی ہو وہ میری وہ کتاب ضرور پڑھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت اور آپ کا بنیادی طریقہ کار، انقلاب نبوی کا بنیادی طریقہ کار، تکمیلی طریقہ کار میں جنگیں ہیں، غزوہ احد ہے، غزوہ بدر ہے، یہ سب ہے، لیکن ابتدائی شہ تو یہ کہ پہلے وہ آدمی فراہم کرو، انسانم آرزوس، مجھے ایک انسان چاہیے، پہلے انسان پیدا کرنے ہوں گے، بنانا ہوگا انہیں، ان کی تربیت کرنی ہوگی، انہیں منظم کرنا ہوگا، تب کہیں جا کر پھر اگلے مراحل کے لیے جو ہے گویا کہ آپ کے پاس وہ طاقت فراہم ہوگی۔ اب علما اصابت کو مصیبت، تو اے مسلمانوں، جب تم پر ایک مصیبت آ گئی، یعنی بپتا پڑی تم پر غزوہ احد میں، قد اصبتم مثلیہا، تم اپنے دشمنوں پر اس سے دوہری بپتا ڈال چکے تھے، یعنی غزوہ بدر میں 70 تم نے ان کے سردار شہید مارے، قتل کیے، واصل جہنم کیے، 70 قید کیے، یہاں تمہارے 70 شہید ہوئے ہیں، وہ سب کے سب چوٹی کے لوگ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، ان میں چوٹی کے بھی کچھ افراد ہیں، حضرت حمزہ ہیں، حضرت مصعب بن عمیر، لیکن سب کے سب تو نہیں، وہاں تو سب کے سب چوٹی کے سردار تھے، قریش کی پوری کی پوری یوں سمجھیے قیادت ختم ہو گئی۔ ابو سفیان بچا تھا نا، اس لیے بچا تھا کہ وہ تو در حقیقت قافلہ لے کر گیا ہوا تھا، وہ جنگ میں تھا ہی نہیں، ورنہ تو یہ کہ پوری کی پوری قیادت جو ہے، پوری ان کے جو جتنے بھی چیف تھے سب کے سب کھیت رہے ہوا۔ اس حوالے سے وہ 70 تم نے وہاں مارے، چلیے تمہارے بھی 70 شہید ہو گئے، لیکن اضافی طور پر تم نے وہاں 70 قید بھی کیے، اور پھر ان کو جو ہے فریا لے کر تم نے چھوڑا، تو تم انہیں تو دوہرا چرکا لگا چکے ہو۔ اب اگر تمہیں چرکا لگا ہے، قل تم انا ہزا، تو تم یہ کہنے لگے ہو یہ کہاں سے آ گیا، کیوں ہو گیا، کیسے ہو گیا۔ اب اس کو بھی یوں سمجھیے کہ اصل میں جو کمزور ایمان والے یا منافق لوگ تھے، انہوں نے یہ سوچا ہوگا، آج بھی ہم سوچ سکتے ہیں اس کو، کہ اگر محمد اللہ کے رسول ہیں، اگر اسلام جو ہے وہ دین حق ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ ہمیں یہ شکست ہو گئی، اللہ کی مدد اس کا مطلب ہمارے ساتھ نہیں ہے، یا ہم واقعتاً حق پر نہیں ہیں۔ شیطان تو وسوسہ اندازی کرتا ہے، اور منافقین جو ہیں یہ وسوسہ اندازی کر رہے تھے ضعیف الایمان لوگوں کے اندر۔ ایک وہ لوگ ہیں جن کے ایمان پختہ تھے، لیکن کمزور ایمان کے لوگوں کے لیے تو بڑا آسان تھا یہ کہ وہ اس طرح کی وسوسہ اندازیوں کا جو ہے وہ شکار ہو جائیں، جیسے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب تہمت لگائی ہے منافقین نے، تو بعض جو صادق الایمان لوگ تھے، جو اتنے راسخ، اتنے گہرے نہیں تھے، وہ بھی اس کے اندر بہہ گئے۔ اسی طرح یہ انسانی فطرت اور کمزوری ہے، تو اس طرح کی باتیں آئیں کہ یہ کیا ہوا، کیسے ہو گیا، اللہ ہمارے ساتھ، بدر میں ہم 313 تھے، 79 تھے، ہمارے پاس تھا ہی کچھ نہیں، اور ایسی بڑی فتح ہمیں مل گئی یوم الفرقان، تو کیا اب یہ کیا ہو گیا۔ معلوم ہوا کہ اس سے وسوسے پیدا ہونے شروع ہوئے، انا ہذا، یہ کہاں سے آ گئی مصیبت، کیسے آ گئی۔ قل ہوا من عند انفسکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ تمہارے اپنے جانوں سے آئی ہے، تمہارے اپنے نفسوں سے آئی ہے۔ وہ آیت اب ذہن میں رکھیے، میں نے کہا تھا کہ وہ کی آیت ہے اس سورہ مبارکہ کی، اس حصے کی جو غزوہ احد سے متعلق ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ،
استحسونہم بإذنہی حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون. جرم تمہارا ہے, یو ہیو ٹو بلیم یور سیلوز, الزام اپنے آپ کو دو, تم نے غلطی کی, تم نے خلاف ورزی کی, تم نے نظم کو توڑا, تم نے حکم کی خلاف ورزی کی اپنے لوکل کمانڈر کی, جو بالفعل خود رسول کے حکم کی خلاف ورزی بھی بن گئی. اس اعتبار سے اس کی وجہ سے تمہیں اللہ تعالیٰ نے یہ سزا دی ہے. تو در حقیقت یہ تمہارے اپنے نفس کی طرف سے ہے, تمہاری اپنی خطا, تمہاری اپنی کمزوری, تمہاری اپنی غلطی سے. قل ہوا من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر, باقی اللہ ہر چیز پر قادر ہے. وہ چاہتا تو وہ تمہیں کنڈون کر دیتا تمہاری غلطی کو, اس کے باوجود تمہیں کوئی سزا نہ دیتا, لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی, اس نے سزا دی ہے تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ کہاں کہاں تمہارے اندر ابھی پانی مر رہا ہے, کہاں کہاں کمزوری ہے. ابھی تو بڑے بڑے اور مراحل آنے ہیں, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں, ابھی تو آغاز ہے, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا, ابتدائے عشق ہے ہوتا ہے کیا. اس حوالے سے ضرورت تھی اس بات کی کہ تمہاری جو کمزوریاں ہیں تم پر واضح ہو جائیں. لہذا جو کچھ ہوا ہے اب دیکھیے اگلی آیت میں کیا فرمایا, وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ, جو بھی بپتا تم پر پڑی ہے اس دن جس دن کی دو فوجیں جو ہیں آپس میں لڑی اور بد مقابل ہوئی, جن کی مٹبھیر ہوئی, تو وہ اللہ کے اذن سے ہوا, اذن رب کے بغیر نہیں ہوا, اذن رب کے بغیر ایک پتہ بھی جنبش نہیں کر سکتا, یہ ہمارا ایمان ہے. اذن رب کے بغیر, اذن رب کے بغیر کوئی شخص گناہ نہیں کر سکتا, اللہ کا اذن ہوتا تو گناہ کرتا ہے. اللہ کی رضا اور ہے, اذن اور ہے. اللہ نے آپ کو اجازت دی ہے, تم چاہو تو رات کو جاؤ چوری کرو, اور چاہو تو جاؤ رات کو انہی گھڑیوں میں کسی مسجد میں جا کر اور خالص تنہائی میں ایک مسجد میں اور کوئی نہ ہو تو نوافل ادا کرو, اٹس یور چوائس, گو اہیڈ. چوری کرنے جا رہے ہو تو اذن ہے اللہ کی طرف سے, اس لیے کہ اللہ نے تمہیں آزادی دی ہے, تو جب آزادی دی ہے تو وہ اذن دیتا ہے. تو جو کچھ ہوا ہے وہ ہوا, اس کا اصل سبب تو تمہارے اندر سے ابھرا, تم نے غلطی کی, تم نے نظم کی خلاف ورزی کی, تم نے حکم کی جو ہے وہ حکم عدولی کی, لیکن اس کے بعد اس کا نتیجہ جو سامنے آیا ہے, اللہ چاہتا تو نتیجہ روک دیتا, کنڈون کر دیتا, معاف کر دیتا, لیکن نہیں, یہ فبإذن اللہ, یہ اللہ کے اذن سے آیا ہے. ولیعلم المؤمنین, یہاں واو جو آ گیا اس سے پہلے گویا کہ کوئی شے محذوف ہے, تاکہ تم اپنی غلطیوں اور خامیوں پر متنبہ ہو جاؤ, اور تاکہ اللہ دیکھ لے کہ کون ہے واقعی اہل ایمان. اگر یہ آزمائشیں نہ آئیں تو کیسے چھانٹی ہو, پھر تو کچے پکے ملے جلے رہیں گے, پھر تو اناج اور بھس جو ہے وہ ملا جلا رہے گا. اناج کو بھس سے علیحدہ کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں آتی ہیں, تو اس کی یہ حکمت ہے. بھلے یمحص الذین آمنوا, یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں, اور بھلے یمحص ما فی قلوبکم, اہل ایمان کے دلوں میں, ایمان میں اگر کہیں کوئی تھوڑا بہت شائبہ میں لگا ہوا ہے دنیا کی محبت کا اور مال و دولت دنیا کا, تو ظاہر بات ہے کہ اس سے بھی اللہ نے تمہیں پاک کرنا ہے. تو یہ جو تمحیص ہے اللہ کی, یہ در حقیقت انہی آزمائشوں کے ذریعے سے ہوتی ہے. وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, اور تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے ان کو جو کہ منافق ہیں. یہاں اصل میں لفظ ہے یَعْلَمَ, لفظی ترجمہ تو ہونا چاہیے کہ تاکہ اللہ معلوم کر لے, اللہ جان لے, لیکن یہ کہ یہ تو ہے لفظی ترجمہ, اس کی جو تعبیر ہم کریں گے وہ یہ ہے تاکہ اللہ ظاہر کر دے, واضح کر دے, مبرہن کر دے, صاف صاف لوگوں کے سامنے عیاں کر دے. ورنہ اللہ کا علم تو ظاہر بات ہے کہ قدیم ہے, اللہ کو تو پہلے سے معلوم ہے کہ کون صاحب ایمان ہے کون منافق ہے. اللہ کا علم تو ہے ما کان و ما یکون پر محیط ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ اللہ کو کسی فعل کے وجود میں آنے کے بعد اس کا علم ہو, اہل سنت کے نزدیک یہ نہیں ہے. ہاں اہل تشیع مانتے ہیں, اس کے لیے ان کے ہاں لفظ ہے بدا, اللہ کو بدا بھی ہوتا ہے. بدا سے مراد کیا ہے کہ کوئی شے اللہ کے علم میں پہلے نہیں تھی, اب آ گئی, اب واقعہ جو ہے ظہور پذیر ہوا تو اللہ کے علم میں آیا. جیسے ہمیں ہوتا ہے, ہمیں کیا معلوم کہ کیا ہونے والا ہے, جب ہو گیا تو ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ ہو گیا. لیکن اسی پر وہ قیاس کرتے ہیں اللہ کے علم کو بھی, لیکن یہ معتزلہ کا اور اہل تشیع کا خیال ہے, اہل سنت کا خیال یہ نہیں. اللہ کا علم قدیم ہے, ہر شے کو حاوی ہے. البتہ جہاں یعلمہ کا لفظ آتا ہے وہاں مراد ہے تاکہ اللہ ظاہر کر دے, واضح کر دے, مبرہن کر دے, کھول دے یا دیکھ لے. وَلَيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ, اللہ دیکھ لے کون ہے واقعتاً اہل ایمان. وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, اور جان لے اور دیکھ لے کون ہے منافق. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور ان سے یہ کہا گیا آؤ بھائی آؤ, چلو اللہ کی راہ میں جنگ کرو. اَدْفَعُوا, یا دفاع ہی کرو, دفاع ہی کرو. اگر تم چلو گے ساتھ تو ظاہر بات ہے کہ ایک زیادہ
ہماری جو ہے نفری نظر آئے گی تو دشمن پر کوئی رعب پڑ جائے گا, شاید کہ جنگ ٹل جائے, جنگ کی نوبت نہ آئے, دشمن کو مصالحت کرنے پر آمادہ ہو جائے. یہ قول جو ہے اس کے بارے میں عام طور پر تو یہ خیال ہے کہ یہ جو لوگ 300 کی تعداد میں غزوہ احد میں عین میدان جنگ سے واپس گئے تھے ان کا تذکرہ ہے. میرا ذاتی خیال یہ واللہ عالم کہ یہ در حقیقت مدینے سے جو منافق نکلے ہی نہیں, یہ تو وہ لوگ تھے 300 جو نکل تو آئے تھے حضور کے ساتھ, 1000 میں شامل تھے, اور اس کے بعد وہاں سے واپس گئے ہیں جبکہ صبح کے وقت جو ہے صف بندی ہو رہی تھی کہ ادھر سامنے نظر آ رہے ہیں کفار مشرکین, وہ اپنی صفے درست کر رہے ہیں, ادھر مسلمان صفے درست کر رہے ہیں. تو اس وقت کا معاملہ یہ تھا کہ عبداللہ ابن ابی 300 آدمیوں کو لے کر چلا گیا, تو وہ 300 آدمی مدینے سے چل کر تو دامن احد تک پہنچے تھے, لیکن کچھ منافق ایسے بھی تھے جو مدینے سے نکلے ہی نہیں, اور انہیں جب یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی چلو چلو خدا کے بندو کیا کر رہے ہو تم, اللہ کے پر ایمان کا تو ہے دعویٰ تو کرتے ہو تم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان کا اعلان کرتے ہو, اب نکلو, یا تو قتال ہوگا جنگ ہوگی تو تمہیں حصہ لینا چاہیے, تعالو قاتلو فی سبیل اللہ, آؤ چلو اور اللہ کی راہ میں قتال کرو, اب ادفعو یا دفاع کر لو, یعنی یہ کہ اگر زیادہ بڑی جمعیت ہماری وہاں نکل کر کھڑی ہو جائے, فرض کیجئے کہ ان کے جو ہے 3000 آئے تھے تو 3000 ہی مقابلے میں یہاں نکل کے آ جائیں, تو ظاہر ہے انہیں بھی پھر سوچنا پڑے گا, غور و فکر کرنا پڑے گا, اور ہو سکتا ہے کہ یہ ٹل جائے معاملہ, دفاع ہو جائے, مدافعت ہو جائے. قالوا لو نعلم قتالا لتبعناکم, انہوں نے کہا اگر ہم سمجھتے کہ کوئی جنگ ہونی ہے تو ہم لازمن تمہارے ساتھ جاتے, جنگ ونگ کوئی نہیں ہونی ہے. اب یہ بھی مشکل مقام ہے اس سورہ مبارکہ میں کہ اس سے مراد ان کی کیا تھی. ایک تو یہ کہ یہ سب نورا کشتی ہے, اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں, ہم جانتے ہیں کوئی جنگ ونگ نہیں ہونی ہے, یہ ادھر سے بھی قرشی آئے ہوئے ہیں, ادھر بھی محمد کے ساتھ جو ہے مہاجرین قرشی ہیں, یہ سب آپس میں بھائی بھائی ہیں, یہ سب نورا کشتی ہو رہا ہے, یہ کچھ جنگ ہونی نہیں. یا یہ اس کے معنی بعض لوگوں نے یہ لیے ہیں کہ کوئی ڈھنگ کا معاملہ ہو, کوئی برابر کی چوٹ ہو تب تو جنگ کے لیے ہم جائیں, یہاں تو معاملہ جو ہے بہت ہی مختلف ہے, لہٰذا یہاں پر جانا ہم تو اپنے گھروں میں بیٹھ کر دفاع کریں گے جو دفاع کرنا ہے. واللہ عالم اس کا مفہوم کیا ہے. اگر ہم جانتے کہ جنگ ہونی ہے یا اگر ہم سمجھتے کہ کوئی واقعی جنگ کا معاملہ یہ صحیح ہے تو ہم چلتے تمہارے ساتھ. ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان, وہ لوگ اس دن ایمان کے مقابلے میں کفر سے قریب تر تھے. اب منافق کون ہوتا ہے؟ منافق جو ہے وہ کفر اور ایمان کے درمیان جو ہے وہ جیسے پینڈولم ہوتا ہے, ایک گھڑے کا کلاک کا, ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر, مذبذبین بین ذلک. قرآن مجید میں یہ حقیقتیں زیادہ جو ہیں اگلی صورت میں جا کے واضح ہوں گی, سورہ نساء میں. لا الہ الا ولا الہ الا, منافق نہ ادھر ہوتا ہے نہ ادھر ہوتا ہے. ایک طرف وہ ہیں کہ جو اللہ کے دین کو ختم کرنے کے لیے میدان میں ڈٹ کر آ گئے, وہ بھی اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھ کر آئے ہیں. ایک طرف وہ ہیں جو اللہ کے دین کے دفاع کے لیے غلبے کے لیے آ گئے ہیں, انہوں نے بھی سر اپنے ہتھیلیوں پر رکھ لیے. ایک یہ ہے کہ کچھ ادھر ہیں کچھ ادھر ہیں, نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہیں, مذبذبین بین ذلک, پینڈولم کی طرح ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر جو ہے. تو یہ جو ان کی کیفیت ہے در حقیقت اس میں ایمان, اسی کو وہاں پر بیان کیا گیا ہے سورہ نساء کے اندر ہی, ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا. یہ ہے منافق کا معاملہ جو ہے, اوپر سے تو وہ ہر وقت مسلمان ہی ہے لیکن اندر خانے اس کا جو ہے کچھ ذرا کبھی ایمان کی طرف تھوڑا سا میلان ہو گیا پھر جو ہے وہ کفر آ گیا, پھر کچھ ایمان کی طرف تھوڑی سی جو ہے پیش قدمی کی پھر کفر کی طرف پیش قدمی ہو گئی, تو یہ پینڈولم ان کا سوئنگ کرتا رہتا ہے. تو فرمایا اس دن یہ لوگ جو ہیں وہ ایمان کی نسبت کفر سے قریب تر تھے, ان کا پینڈولم جو ہے وہ کفر کی طرف جو ہے جا کر جم گیا تھا. یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم, وہ اپنے دلوں سے اپنے منہوں سے وہ باتیں کہہ رہے تھے جو ان کے دلوں میں نہیں تھی, واللہ اعلم بما یکتمون, اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ کہ وہ چھپا رہے تھے. یعنی اگر انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ تو سب جو ہے نورا کشتی ہے کوئی جنگ ونگ نہیں ہونی تو بھی جھوٹ بول رہے تھے, اور اللہ کو معلوم ہے کہ یہ کیا چیز چھپا رہے ہیں, اصل میں تو جنگ میں جانا نہیں چاہتے لیکن کہہ یہ رہے کہ جنگ ہونی نہیں ہے. اور دوسرے یہ کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بہت ہی جو مقابلہ جو ہے بڑا ان ایکول ہے, تو یہ بھی در حقیقت وہ اپنی جانیں بچانے کے لیے کہہ رہے تھے. الذین قالوا لاخوانہم, یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا, وقعدوا, خود بیٹھ رہے گھروں کے اندر نہیں نکلے اللہ کی راہ میں, لو اطاعونا ما قتلوا, اگر انہوں نے بھی ہمارا کہنا مانا ہوتا تو قتل نہ ہوتے. دیکھو چلا گیا فلاں, میں نے روکا تھا میرا بھائی, وہ جو ہے کوئی اوسی کوئی خزرجی بیٹھ کر گھر میں افسوس کر رہا ہے, دیکھو میں نہیں گیا تھا, میں نے اپنے بھائی کو بھی روکا تھا مت جاؤ, چلا گیا, مارا گیا نا, اگر نہ گیا ہوتا تو نہ مارا جاتا. الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا, خود بیٹھے رہے, درا حال ہے کہ وہ بیٹھ گئے تھے جنگ میں کے لیے نہیں نکلے, انہوں نے اپنے ان بھائیوں کے بارے میں کہا کہ جو شہید ہو گئے, لو اطاعونا ما قتلوا, اگر وہ ہمارا کہنا مان لیتے تو قتل نہ ہوتے.
قل فدروا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین, تو اے نبی ان سے کہیے اچھا اگر تم سچے ہو تو اپنے آپ سے موت کو ہٹا کر دکھاؤ, موت تو تمہیں یہاں بھی آ کر دبوچ لے گی, آج نہیں تو کل تو مرنا ہی مرنا ہے, کیا تمہارے پاس اختیار ہے موت سے بچنے کا؟ اگر موت کو تمہارا کوئی عزیز ہو سکتا ہے آج ہی بستر مرگ پر پڑا ہو اور فرشتے اس کی جان جو ہے تمہاری نگاہوں کے سامنے سلب کر رہے ہوں, اگرچہ وہ تمہیں نظر نہیں آتے لیکن سلب تو کر رہے ہیں, جان کھینچ کر لے جا رہے ہیں, روک سکتے ہو ان کو؟ جیسا کہ سورہ واقعہ میں بیان فرمایا گیا ہے فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین, ہے اگر تمہارے اندر طاقت اور اپنے اس عزیز کی جان کو واپس لے لو نا, کھینچ لو فرشتوں سے جھپٹ لو اگر تمہارے اندر طاقت ہے. قل فدروا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین, اب اس کے بعد پھر وہ مضمون آ گیا ہے جو سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون, یہ مضمون اب یہاں آ رہا ہے, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, ہرگز نہ سمجھنا, یہ انتہائی تاکید ہے, وہاں تو ولا تقولوا مت کہو, یہاں کہنا نہیں سمجھنا اور ہرگز نہیں سمجھنا, ولا تحسبن, نون جو ہے مشدد کے ساتھ, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, ہرگز ہرگز نہ سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں, بل احیاء, نہیں وہ زندہ ہیں, عند ربهم يرزقون, وہ اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں. اب یہاں یہ نقطہ سمجھ لیجئے کہ ان کی اس حیات جو ہے اس کی ہمیں کیفیت معلوم نہیں ہے, اس ایک نقطے سے وہ سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں جو ہمارے ہاں کچھ لوگوں نے خام خواہ ان چیزوں کے اندر تفاصیل میں جا کر عقائد بنا لیے ہیں, زندہ ہیں تو کیسے ہیں, کس طور سے ہیں, انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہیں, بالکل ایسے زندہ ہیں جیسے دنیا میں زندہ تھے, ہوتے ہوتے یہاں تک بات پہنچا دی گئی کہ ازواج مطہرات بھی پیش کی جاتی ہیں رات کے وقت ان کے سامنے, انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ دنیا کی زندگی کو سمجھتے ہیں کہ کویا کہ یہ بہت اعلیٰ زندگی تھی, ان کو تو بہت اعلیٰ زندگی ہے لیکن ہم نہیں سمجھ سکتے, یہ تو ادنا ہے, کہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, پھر آپ کے نیچے تمام رسول 313, پھر ان کے نیچے 125,000 انبیاء, پھر ان کے نیچے صدیقین, پھر شہداء کی باری آئے گی, کہیں کروڑویں درجے میں جا کر شہداء کی باری آئے گی. شہداء کی زندگی کے بارے میں فرمایا ولیکن لا تشعرون, تمہیں اس کا احساس نہیں ہے, احیاء عند ربہم یرزقون, وہ اپنے رب کے پاس جو ہے وہ رزق انہیں مل رہا ہے لیکن ہمیں تو شعور نہیں ہو سکتا, ولیکن لا تشعرون, تمہیں شعور نہیں ہو سکتا. تو جب ہمیں شہداء کی زندگی کا شعور نہیں ہو سکتا تب اس سے آگے صدیقین کی زندگی جو ہے عالم برزخ میں اس کے بارے میں کیا رائے قائم کریں گے, پھر جو انبیاء کی زندگی ہے اس کی کیا خبر ہے, پھر جو رسولوں کا مقام ہے, پھر جو سید المرسلین والنبیین. لہٰذا یہ تمام باتیں وہ ہیں کہ خام خواہ انسان غلط طریقے پر ان چیزوں میں جب اپنا پاؤں پھنسا لیتا ہے کہ جو چیزیں شریعت کے اندر اہمیت نہیں رکھتی, عالم برزخ اور عالم آخرہ کی بات جو قرآن میں حدیث میں آ گئی بس اجمالاً اس کے اوپر اکتفا کی جائے کہ ہاں مانتے ہیں, بس آگے اس کی کیفیت کو اس کی تفصیل کو جاننا جو ہے یہ در حقیقت اپنے آپ کو فتنے کے اندر ڈالنا ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے سورہ اسی آل عمران کے شروع میں کہا گیا تھا کہ قرآن مجید کی کچھ آیات متشابہات ہیں کچھ محکمات ہیں, تو جو واقعتاً اولو الالباب ہیں ہوش مند لوگ ہیں وہ محکم آیات کے پیچھے لگتے ہیں اور اس کا ہی اتباع کرتے ہیں, اور جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے فتنہ ہوتا ہے وہ فتنہ پیدا کرنے کے لیے متشابہات کے چکر میں پڑتے ہیں, ان کی بات شرح اور ان کے بارے میں معین کرنا ان کے مفہوم کو, وہ خام خواہ اپنے اوپر تکلیف مالا یوتاق جو ذمہ داری ان پر ڈالی نہیں گئی ہے وہ اپنے اوپر لے لیتے ہیں. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں, فرحاں شادہ ہیں اس پر کہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اپنے فضل سے. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ, اور وہ خوشیاں منا رہے ہیں, خوشخبریاں حاصل کر رہے ہیں ان لوگوں کے بارے میں بھی جو ابھی پیچھے رہ گئے ہیں, ان کے ساتھ ملے نہیں ہیں. یعنی اگر 700 افراد شریک ہوئے تھے غزوہ احد میں تو 70 شہید ہوئے نا, شریک تو 700 تھے تو 630 تو باقی رہ گئے پیچھے, ان کے بارے میں بھی وہ کہتے ہیں اللہ کرے کہ ان کو بھی یہ مقام نصیب ہو جو مقام ہمیں نصیب ہوا ہے, کاش کہ ان کے علم میں آ جائے, اللہ کی یہی نعمتیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہی عنایتیں ہیں, اللہ نے ایسا ہمارا استقبال کیا ہے, ہمارے لیے یہ کچھ اللہ تعالیٰ نے فراہم فرمایا ہے, تو
تو جو لوگ آئیں وہ بھی پیچھے آئیں, اسی راستے پر آئیں, اسی طرح جامع شہادت نوش کریں, اسی طریقے سے ان تمام اعزازات اور اکرامات جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملے ہیں وہ انہیں بھی ملیں. اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ ان پر بھی نہ کوئی خوف ہو اور نہ ہی وہ کسی حزن سے دوچار ہو. یستبشرون بنعمۃ من اللہ وفضل, وہ خوش وقت ہو رہے ہیں, خوشیاں منا رہے ہیں, فرحان شادہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمت اور اس کے فضل سے جو کہ ان کو مل گئی ہے. وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, اور اس بات سے کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے اجر کو ضائع کرنے والا نہیں ہے. یہ حقیقت ان پر تو منکشف ہو گئی جب انہوں نے اللہ کے اس اجر کو دیکھ لیا, جیسا کہ وہ ہے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا. جب اہل جنت جنت میں داخل ہوں گے تو کہا جائے گا, وہ کہیں گے اس وقت الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, اس اللہ کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا. تو جب پہنچ گئے تب تو انہیں یقین ہو گیا نا کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے جو اجر اور ثواب ہے اسے ضائع نہیں کرتے. یہ یقین اس درجے تک انہیں اس وقت حاصل ہو چکا ہوگا, خود بھی ہوں گے فرحان شادہ. البتہ یہ جان لیجئے کہ اس کے بارے میں جنت میں ایک داخلہ وہ ہے جو کہ قیامت کے بعد ہونا ہے. اس طرح کی یہ داخلہ جو ہے اس کے بارے میں حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ ان کی ارواح کو اللہ تعالیٰ جنت کے پرندوں کی شکل دے کر اور وہ جنت کے درختوں کے اوپر جو ہیں وہ اس کے پھلوں کو کھاتے ہوئے اس وقت بھی پھر رہے ہیں. اس طرح حضرت جعفر طیار کے بارے میں فرمایا تھا حضور نے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں دو پر عطا کر دیے ہیں اور وہ جنت کے اندر بہم پرواز ہے. تو کیا کیفیت ہے, بس اس میں جو بات ہمیں حدیث سے مل جائے, حدیث صحیح ہے اگر تو پختہ ہے, متواتر ہے, صحیح ہے, تو یقیناً اس کے اوپر ہمارا عقیدہ بھی قائم ہو جائے گا. لیکن اگر یہ کہ اس درجے کو نہیں ہے تو ٹھیک ہے, کوئی مانتا ہے تو مان لے, نہیں مانتا نہ مانے, اس میں کسی عقیدے کے لیے جو ہے لازم نہیں ہے کہ اس بات کو عقیدہ بنا لیا جائے. لیکن اس سے آگے جانا, اس سے آگے جا کے تفاصیل کے میدان کے اندر قدم رکھنا, یہ در حقیقت اپنے آپ کو فتنوں کے اندر ڈالنے سے مراد ہے. ولکنکم فتنتم انفسکم, تم نے خود اپنے آپ کو فتنوں کے اندر مبتلا کر لیا, اور اس کی ہمارے یہاں بہت سی مثالیں موجود ہیں. بڑے جھگڑے ہو رہے ہیں ان چیزوں کے اندر کہ جن کے اندر آپ سے کوئی ذمہ داری نہیں کہ آپ اس کے بارے میں کوئی عقیدہ قائم کریں. آپ اجمالاً بس بات مانتے ہیں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. ہم مسجد ہم جاتے ہیں قبر کر کسی قبر پر یا قبرستان میں, السلام علیکم یا اہل القبور, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم سلفنا ونحن بلا سر, یہ ثابت ہے حضور سے, ہم یہ کہہ دیں گے. اب انہوں نے سنا کہ نہیں سنا وہ جانے, اور اگر سنا ہے تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں دیا وہ جانے, ہمیں اس سے کیا سروکار ہے. ہمیں تو حضور کے ایک عمل کی پیروی کرنی ہے, السلام علیکم یا اہل القبور, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم سلفنا ونحن بلا سر. ہمیں کہا گیا حضور کی قبر پر جاؤ تو سلام کرو, لیکن یہ کہ یہاں دور سے کھڑے ہو کر سلام کرتے رہنا جو ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں. سلف سے ثبوت مل جائے اور حضور کا کوئی قول مل جائے تو ہم سر آنکھوں پر, جیسے قرآن میں کہلوایا حضور سے قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین, اے نبی ان سے کہہ دیجیے اگر رحمان کا کوئی واقعی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کو پوچھتا, میں اس کی بندگی کرتا, وہ ہے ہی نہیں کوئی. اسی طریقے سے اگر کوئی ثبوت مل جائے تو پھر ہمیں کیا ہے, ہمیں کیا اعتراض ہے اس میں, اس حوالے سے. لیکن احتیاط اس میں ہے, جو عمل ثابت ہے صحابہ کرام سے, عمل کے اعتبار سے اپنے آپ کو اسی تک محدود رکھا جائے. ما انا علیہ واصحابی کا یہی حاصل ہے اور یہی اس کا تقاضا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.